अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपरा अलिफ लाम मीम सूरह बकरा है और आयत नंबर 88 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़, और ये कहते हैं, यहूदी कहते हैं कि हमारे दिल ढके हुए हैं, गिलाफ चढ़ा हुआ है, उन पर कवर चढ़ा हुआ है। बल लअनहुमुल्लाह, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह की लानत है इन पर। क्यों? बेकुफ्रिहिम, इनकी कुफ्र की वजह से। फ़क़लीलुम मा युमिनून, उनके थोड़े ही हैं जो ईमान लेकर आते हैं। बनी इसराइल में से, यहूदियों में से ईमान लाने वाले की तादाद बहुत कम है। तो ये कहते थे कि हम ईमान इसलिए नहीं लाते क्योंकि हमारे दिलों पर कवर चढ़ा हुआ है, गिलाफ चढ़ा हुआ है। गिलाफ जो होता है वो क्या करता है, चीज़ों को, तकलीफ दे चीज़ों को अंदर आने नहीं देता, धूप को, गर्मी को, धूल मिट्टी को अंदर आने नहीं देता। तो क्योंकि हमारे दिलों पर कवर चढ़ा हुआ है, यानी हमारे दिल महफूज हैं, इसलिए हम ईमान नहीं लेकर आएंगे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का इनकार करते थे। अल्लाह ताला फरमाते थे वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि, जब इनके पास अल्लाह ताला की तरफ से किताब आई, मुसद्दिकुल लिमा माअहुम, जो उनकी किताबों की तस्दीक भी करती है। यानी कुरान पाक जब आया, इनके पास कुरान पाक की दावत जब लेकर आए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये वो कुरान था जिसकी तस्दीक इनकी अपनी किताबें भी करती हैं। वकानो, और ये उनकी किताबों की तस्दीक करता है। वकानो मिन कब्ल, हालांकि ये वो लोग थे जो उससे पहले यस्तफ्तिहूना अलल्लज़ीना कफ़रू, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की काफरों के सामने दुआएं मांगा करते थे। फलम्मा जाअहुम मा अरफू, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए और इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना भी, फिर क्या किया, कफरू भी, इनकार किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। फलानतुल्लाहि अलल काफिरीन, तो अल्लाह की लानत है काफरों पर, इनकार करने वालों पर। अब पहले तो ये बता दूं कि गुल्फ की माना क्या है। ये तकब्बुर के तौर पर कहा करते थे यहूदी कि हम ईमान नहीं लेकर आएंगे क्योंकि हमारे दिलों पर कवर है, हम तो इसको यानी कोई चीज़ हमारे अंदर दिल में दाखिल हो ही नहीं सकती, इसलिए हम तो आप पर ईमान नहीं लेकर आएंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये यहूदियों की खसलतों में से एक खसलत ये भी है कि उन्होंने कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लेकर आए। उनकी अक्सरियत जो है वो काफिर है। कलीलुम, बहुत थोड़े अब्दुल्ला बिन सलाम जैसे बहुत थोड़े से थे जो ईमान लेकर आए, वरना इन लोगों की अक्सरियत जो थी वो काफरों में से थी। अच्छा, फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, हालांकि उससे पहले ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की दुआएं मांगा करते थे। अब हुआ क्या, मदीने में जब ये रहते थे, मदीने में यहूद मदीने में आए थे रहने के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के लिए। यहूदी पता नहीं कहाँ कहाँ से मदीने में आए थे, यसरब में। उनको ये बताया गया था कि इस तरह का शहर है जहाँ पर नबी हिजरत करके आएगा। ये सारे के सारे लोग मदीने में जमा हुए क्योंकि मदीने में वो सारी निशानियाँ मौजूद थी, उनकी किताब के हिसाब से सारी निशानियाँ लिखी हुई थी। फिर क्योंकि मदीने में यहूदी भी थे, कुफार भी थे, मुशरिकीन भी थे, औस और खजरज भी था, पीछे मैं बता कर आ चुकी कि इनके आपस में जंग भी हुआ करती थी। तो जब ये आपस में इनकी जंग होती थी तो फिर ये कहते थे कि जब ये हार जाते थे तो ये मुशरिकीन को कहा करते थे, अंसार को और उन सबको, मदीने के लोगों को कहते थे कि आखिरी नबी आने वाला है, वो आएगा और आएगा, ज़ाहिर है हम उसी के इंतज़ार में यहाँ पर बैठे हुए हैं, तो हम क्या करेंगे, उस पर ईमान लेकर आएंगे। फिर क्या होगा, फिर उसके साथ मिलकर हम तुमसे बदले लेंगे और तुमको जो है हम शिकस्त देंगे। क्योंकि नबी के हाथ पर तो अल्लाह की तरफ से मदद होती है, तो नबी जो काम करेगा तो वो अल्लाह ताला की मदद के साथ करेगा, तो तुम लोग उससे जीत नहीं सकोगे। तो ये यस्तफ्तिहून का मतलब होता है, ये वो दुआएं करते थे कि आखिरी नबी आएंगे तो फिर हम आपसे जंग करेंगे, फिर आपसे लड़ेंगे, फिर आपको शिकस्त देंगे, फिर आप लोगों को पता चलेगा। तो ये इन लोगों की हालत थी। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने पहचाना भी, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जो बताई गई हैं खूबियाँ, वो सारी जो थी वो तौरात में मौजूद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल मुबारक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियाँ, यहाँ तक कि ये भी बताया गया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों कंधों के बीच मोहर होगी जिस पर लिखा हुआ होगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोहम्मद रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। सारी चीज़ें उस पर लिखी हुई थी, लेकिन उसके बावजूद इन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना भी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया। तो फिर क्या होगा, तो ऐसी हालत में तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि काफिरों पर लानत है, जानबूझकर देखकर भी ये नहीं मानते। अब एक मरतबा का जिक्र है, हज़रत मुआज़ बिन जबल, हज़रत बशर बिन बरा और हज़रत दाऊद बिन सलमा, ये तीनों हज़रात अंसार में से हैं। ये तीनों हज़रात बैठे हुए थे, जैसे कचहरी होती है ऐसे बैठे हुए थे, यहूदी भी उनमें बैठे हुए थे। तो उन तीनों हज़रात ने पूछा यहूदियों से कि भाई आप लोग तो कहा करते थे हमसे
جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی آئے نہیں تھے، آپ لوگ کہا کرتے تھے کہ آخری نبی آئے گا اور ہم اس پر ایمان لے کر آئیں گے اور وہ ایسا اور ایسا ہوگا. تو پھر جب آخری نبی آیا تو آپ لوگ پہچان بھی رہے، تو پھر آپ لوگ ایمان کیوں نہیں لے کر آ رہے ہو؟ آپ ایمان لے کر آؤ نا. حالانکہ آپ لوگ تو دعائیں کیا کرتے تھے کہ آخری نبی آئے گا انشاءاللہ تو ہم اس پر ایمان لے کر آئیں گے. تو کیوں نہیں ایمان لے کر آ رہے ہو آپ لوگ؟ تو یہودیوں نے کہا کہ بھئی، یہودیوں میں تھا سلام بن مشکم، اس نے کہا کہ نہیں، ہم دعا مانگتے تھے لیکن وہ نبی یہ نہیں. حالانکہ وہی نشانیاں جو کہ صحابہ کو بھی بتایا کرتے تھے، یہ صحابہ اس وقت مسلمان نہیں تھے، ان سے لڑتے تھے تو ان کو بھی بتایا کرتے تھے اور خود بھی مانتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی پہچان گئے کہ یہی آخری نبی ہے. لیکن ان کو نہ ماننے کا جو سبب ہے وہ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نہ ماننے کا سبب کیا تھا. نہ ماننے کا سبب تھا یہ نیچے لکھا ہوا ہے، بئس ما اشتروا بہ انفسہم ان یکفروا بما انزل اللہ بغیا، کہ برا ہے جو انہوں نے اپنے جانوں کے لیے خریدا یا بیچا، یہ کہ اللہ نے یہ کہ انہوں نے کفر کیا بما انزل اللہ بغیا. کیونکہ جو اللہ نے نازل کیا اس کا انکار اس لیے کیا کیونکہ ان کے دل میں ضد تھی، حسد تھی. ان ینزل اللہ من فضلہ علی من یشاء من عبادہ، یہ کہ اللہ چاہتا ہے اپنے فضل میں سے اپنے بندوں میں سے چاہتا ہے جس پر چاہے اس پر اپنا فضل اتارتا ہے. فباؤوا بغضب علی غضب، پھر یہ پھرتے رہے اللہ تعالیٰ کا غصے پر لے کر. وللکافرین عذاب مہین، اور ان کے لیے ذلت کا عذاب ہے. اچھا، اب میں اس آیت کی تشریح بتاتی ہوں. ایک تو ان کا سودا برا تھا جو انہوں نے کیا. کون سا سودا تھا؟ انہوں نے سودا یہ کیا کہ اپنے جو ان کو ایمان لانا چاہیے تھا وہ ایمان نہیں لے کر آئے. دنیا کی زندگی میں انہوں نے جو کفر کو خرید لیا اپنے لیے. پھر کیا کیا، یہ جو ان کا بیچنا اور ان کا خریدنا، یہ جو ان کی تجارت تھی نا، یہ ان کے نفس کے لیے، اپنی جانوں کے لیے، ان کے لیے بہت بری تھی. کیونکہ کوئی بھی بندہ جب اللہ پر ایمان لے کر آتا ہے تو اللہ پر احسان نہیں کرتا، اللہ کی قدرت میں اضافہ نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کی حکومت میں اضافہ نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کی طاقت میں اضافہ نہیں کرتا، وہ اپنے لیے کرتا ہے. ظاہر ہے اگر میں ایمان لے کر آتی ہوں، اگر میں کلمہ پڑھتی ہوں تو میں اس نیت سے پڑھتی ہوں کہ میں قیامت کے دن مجھ کو اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں مل جائے، میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچ جاؤں، میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے غصے سے بچ جاؤں، میں جنت کی وارث بن جاؤں. یہ میرا فائدہ ہے، اس میں اللہ کا کون سا فائدہ ہوا؟ تو اگر انسان سب سے زیادہ نقصان جو دیتا ہے وہ اپنے نفسوں کو دیتا ہے، تو یہی اپنے نفسوں کے لیے سب سے بڑا نقصان کر رہے ہیں. اچھا، پھر ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانا کیوں نہیں؟ ماننا چاہیے تھا ان لوگوں کو، کیوں نہیں مانا؟ جب یہ اتنا یقین کر رہے ہیں اور ان کو پتہ تھا کہ یہی اللہ کے آخری نبی، پھر انہوں نے مانا کیوں نہیں؟ ایمان لانا چاہیے تھا نا. تو ان کا ایمان نہ لانا تھا ضد حسد. حسد اور ضد کیا تھا؟ ان کا حسد اس بات پر تھی، پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ ان لوگوں کو یہ تھا کہ آخری نبی بنو اسحاق میں سے آئے گا. بنو اسماعیل سے کیوں آیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنو اسماعیل میں سے آئے ہیں. بنو اسماعیل بنو اسحاق دونوں بھائی ہیں. اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام دونوں بھائی ہیں. اوپر چڑھ کر ان کے والد ابراہیم علیہ السلام تو ایک ہی ہیں، دادا تو ایک ہی بن رہا ہے ان کا، لیکن کیونکہ نبوت چلی بنی اسرائیل میں سے ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے نبوت چلی ہے، اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے، تو وہاں سے ہی نبی آنا چاہیے تھا. یہودی انہی میں سے تھے. اسماعیل علیہ السلام کے اولاد میں سے کوئی نبی نہیں آیا، یہاں تک کہ آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اسماعیل علیہ السلام کے بعد آخری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے. ان کے بیچ میں کوئی نبی ان کے اولادوں میں نہیں ہے. سارے نبی جو ہیں وہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں، یعقوب علیہ السلام کی اولاد سے آئے ہیں. تو ان کو یہ حسد تھا، ان کو یہ ایک تکبر تھا، ان کو ایک طریقے سے یوں کہا جائے کہ ضد تھی کہ نبی ان میں سے کیوں آیا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ینزل اللہ من فضلہ علی من یشاء من عبادہ، اللہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے اس پر اپنا فضل نازل کر دے. اس میں تم لوگوں کی روک ٹوک یا تم سے اجازت لینے کی اللہ کو ضرورت تھی نہیں، کیونکہ نبوت کا معاملہ خالص اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے، اس میں کسی انسان کا بس نہیں ہے. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی کوشش تھی کہ نبوت ہمیں ملے، حضرت یعقوب علیہ السلام کے بعد نبی ہم بنے، ان کی یہ تھا، کیونکہ وہ نبوت آ رہی تھی وراثت میں. کیسے؟ پہلے ابراہیم علیہ السلام، پھر ان کے دو بیٹے اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام، پھر اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، پھر یعقوب علیہ السلام کے بعد پھر ان کا بیٹا نبی ہونا تھا. تو اب ان کے جو 12 بیٹے تھے، ہر بیٹے کی خواہش یہ تھی کہ میں نبی بنوں، ہر بیٹے کی یہ خواہش تھی.
اور حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینکنا بھی یہی سبب تھا، کیونکہ انہوں نے خواب دیکھا تھا کہ میں نبی بنوں گا، تو پھر ان کو کنویں میں پھینک دیا، ان کو مار دیا، تاکہ مارا تو نہیں، مارنے کی کوشش کی کہ ہمارے والد کی توجہ ہماری طرف ہو اور نبی ہم بنے. لیکن یہ تو اللہ کا فضل ہے، جس کو چاہے اس کو دے دے. نبوت انسان کے بس کی بات نہیں ہے، بلکہ میں تو کہتی ہوں کوئی بھی چیز انسان کے بس کی بات نہیں ہے. کہاں ہے انسان کے بس کی بات؟ ہم سانس اپنی مرضی سے نہیں لے سکتے، ہم کھانا اپنی مرضی سے گلے سے نہیں اتار سکتے. انسان بڑا بے بس ہے، کیا کر سکتا ہے انسان؟ نبوت تو بہت بڑی بات ہے، نبوت تو اتنی بڑی نعمت ہے، اور وہ بھی آخری نبی، اتنا بڑا درجہ کہ وہ بھی نبیوں کا سردار. تو اللہ جس کو چاہے اس کو دے گا، یہودیوں کے کہنے پر تو نہیں دے گا. یہ اللہ کا فضل ہے. تو پھر میں یشاء من عبادہ، اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے اس کو دے دے. ان سے پوچھ کر تو نہیں لیں گے. پھر فباء بغضب علی غضب، پھر اللہ کے دو غصے حاصل کیے. کون سے غصے حاصل کیے؟ ایک غصہ اس بات پر حاصل کیا کہ انکار کیا، دوسرا غصہ اس بات پر حاصل کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانا بھی، پھر ان کی پیغمبری کو نہیں مانا. ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیغمبری کو انہوں نے انکار کیا. یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی نبی نہیں مانتے تھے، بلکہ عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کی کوشش میں یہودیوں کا بہت بڑا ہاتھ تھا. کہیں آیا تھا ہی تو بتاؤں گی. ایک غضب یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانا، دوسرا غضب یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانا. دو انکار کیے ہیں یہودیوں نے، تو دو غضب ہیں ان لوگوں کے لیے. تو وللکافرین عذاب مہین، اور کافروں کے لیے تو ویسی ذلت کا عذاب ہے. اللہ رب العزت ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.